अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने हूँ। तो सबसे पहले तो मेरे चैनल पे आने वाले नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान पे भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली तमाम मालूमाती वीडियो उन तक पहुँच सके। तो चलते हैं आज की मौजू की तरफ। आज का मेरा मौजू भी इंतहाई अहम है और मुझसे बहुत ज़्यादा ये सवाल पूछा जाता है कि हमारे जो है ना वो फीमेल ने अंडे दे दिए हैं लेकिन उसमें बच्चे नहीं बने, और उसमें क्या होता है कि वो मेल भाई जो हमने लगाया हुआ है वो क्रॉस नहीं करता, साथ बैठ रहता है, फीड फीमेल को कराता है, मस्ती खूब करता है। तो उसकी क्या वजह है? तो ये कमेंट्स में मैं काफ़ी दोस्तों को बता चुका हूँ कि ये आपके जो है ना मेल टेम्ड है। तो वो मुझे बताते हैं कि टेम नहीं है, भाई वाइल्ड है। तो उन्हें आज मैं ये चीज़ बताऊंगा कि वाइल्ड और टेम में किन चीज़ों को हम बोलते हैं, वो आपको बताऊंगा। टेम से मुराद जो मैं उनको बताता हूँ, टेम वर्ड से मुराद कि आपके घर में जो आपने किसी ने बच्चा पाला है, आपने या आपने जिधर से वर्ड्स लिए हैं, जो आप बच्चा हैंड फीड पे पालते हैं, वो चाहे टेम्ड हो या चाहे फिर वो आपके बातें करता हो या ना करता हो, या पिंजरे में रखा हो, यानी कि साल 2 साल पिंजरे में रह गया, तो फिर वो जंगली नहीं होगा। वो तब भी वो टेम वाली कैटेगरी, सेमी टेम वाली कैटेगरी में ही आता है। क्योंकि क्या होता है कि वो बचपन से ही हैंड फीड पे पले होते हैं, तो उनके अंदर जो है वो इंसानों के साथ उनसीनियत ज़्यादा होती है, इंसानों के साथ उनकी मोहब्बत तवज्जो जो है वो ज़्यादा इनके साथ होती है। फीमेल के साथ अपनी या अपने पार्टनर के साथ उनकी फिर इतनी वो तवज्जो नहीं रहती, क्योंकि शुरू से ही उनका जब उन्होंने आंखें खोली या उनका जब बचपन था, जब उन्होंने होश संभाला, तो वो इंसानी हाथों में थे। तो उस वजह से उनकी जो तवज्जो या मोहब्बत होती है वो इंसानों के साथ ज़्यादा होती है, यानी कि उनको बाइट नहीं करेंगे, उनको काटेंगे नहीं, बातें करेंगे, उनके मतलब चीज़ें वगैरह सीख जाते हैं। तो उनका अपनी पार्टनर की तरफ या ब्रीडिंग की तरफ फिर जो है ना वो ध्यान कम हो जाता है। फिर वो क्या होता है कि वो काफ़ी टाइम लग जाता है उनको फिर वापस उसी अपनी रवश में आने पे, यानी कि अपने पार्टनर के साथ वो मतलब टाइम गुजारें, उसको क्रॉस करें, ये वाली जो चीज़ें होती हैं, फिर उसमें काफ़ी टाइम जो है ना वो लग जाता है उसमें। तो ये वाला जो घर में पले होते हैं ना बर्ड, जो आपने हैंड फीड पे पाले होते हैं, उनको हम टेम या सेमी टेम मतलब बोलते हैं। उसमें ये क्वालिटी फिर काफ़ी टाइम के बाद आती है। आप मिसाल के तौर पर ये जो पेयर आपको नज़र आ रहा है, ये मेल, इसकी एज मेरे अंदाजे में 7 से 8 साल होगी। ये भी मेरे घर के, और इसके साथ जो फीमेल है ये यंग फीमेल है, ये पहली दफ़ा ब्रीड करेगी इंशाल्लाह इस दफ़ा। तो ये भी घर की पली हुई है। अब इसमें क्या है कि ये जो मेल मैन ये है, ये टेम्ड मेल है, यानी कि ये हैंड फीड पे पला हुआ, और जो ये जो फीमेल है ये जो है ये मदर फीड पे पली हुई है। मदर फीड पे पला हुआ बर्ड आप समझें कि वाइल्ड ही होता है। वाइल्ड से मुराद जंगली, जंगली बर्ड्स की ये क्वालिटी होती है कि वो आपसे डरते तो हैं लेकिन वो ब्रीड बहुत अच्छी करते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ भाई, ये वाइल्ड, आप ये देख के फीमेल जो है ये अब ऊपर ही डर के एक साइड पे, हालांकि ये वाइल्ड जंगली भी नहीं है। ये मेरे घर में बच्चा निकला था, और ये 2 साल पहले 3 साल पहले की मेरी आप वीडियो देखें तो उसमें मैंने एक वीडियो लगाई हुई है कि एक सेल्फ हो रहा है बच्चा मेरे परिंदों के नीचे। ये वो वाली फीमेल है जो है ना, अब माशाल्लाह से। और ये माँ बाप के नीचे क्योंकि बचपन इसने गुजारा है, उनके हाथों से ही खाया पिया है, तो इसमें भी आते हैं वही उसी तरह की हैं जिस तरह जंगली परिंदों की होती है ना, डरते हैं। और ये जो मेल है ये टेम्ड मेल है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये अब मुझसे इतना नहीं डरता, मतलब अब ये पिंजरे में भी रहा लेकिन अब भी मतलब इसकी डर की कंडीशन वो नहीं है कि आम जो परिंदों को होती है ना। ये आप ये देखें, अब ये इतना ख़ास नहीं डरता, मैं इसको हाथ भी लगाऊं, लेकिन फीमेल को देखें, फीमेल तो जैसे ये देखें आप, मतलब भाग की कभी उधर, ये आपने कंडीशन देखी है फीमेल की। एक तो ये जंगली का होता है कि जंगलीपन में इस तरह का जो है ना वो परिंदे डरते हैं, और घर में पला हुआ जो है ना वो डरते नहीं है। एक तो ये चीज़ होती है। दूसरा मैं आपको बता रहा था टेम बर्ड के बारे में। अब ये वाला
میل بھی میرا گھر کا پلا ہوا ہے، ٹیم یا سیمی ٹیم کہہ لے، لیکن یہ ماشاءاللہ سے بریڈ کر رہا ہے۔ اس کی اب میں وجہ بتاتا ہوں کہ یہ کیوں بریڈ کر رہا ہے، آپ لوگوں کے پاس کیوں نہیں کر رہا۔ اس کی بنیادی وجہ ہوتی ہے کہ میں نے پہلے بھی اپنی کئی ویڈیو میں یہ بتا چکا ہوں کہ آپ کو ایج کا کنفرم نہیں ہوتا کہ ایج کتنی ہے۔ یہ گھر کے پلے ہوئے ٹیم یا سیمی ٹیم میل جو ہوتے ہیں، یہ بھی اب یہ ماشاءاللہ سے اس میل کی ایج 8 سال ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اب تقریباً 2-3 سال ہو گئے ہوں گے یہ میرے پاس جو ہے نا، یہ سمجھے اس نے بریڈ شروع کی ہے۔ تو وہی یہ چیز ہوتی ہے کہ جب آپ میل لے کے آتے ہیں، آپ کو ایج کی اس کی گانی نکلی ہوتی ہے، آپ کو ایج کا اندازہ نہیں ہوتا، تو آج سمجھتے ہیں گانی نکلی ہوئی ہے تو یہ بڑا میل ہے تو یہ بریڈ کر جائے گا اگر گھر کا پلا ہوا ہے، لیکن وہ اس کی گانی ہے تو گانی تو 1.5 سال کے بعد آ جاتی ہے، یعنی کہ آپ اگلے سیزن میں جب لگائیں گے تو وہ 2 سال کا ہوگا۔ تو 2 سال کا میل اگر آپ کا ٹیم گھر کا پلا ہوا ہے، سیمی ٹیم میل ہے، تو وہ کبھی بھی بریڈ نہیں کرے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے پھر آپ کو ایج کا اندازہ ہونا چاہیے، اس کی عمر کا اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ کم از کم 5 سال کا تو ہونا چاہیے۔ پھر وہ جا کے جو یہ ٹیم بڑھ جائے اگر فیمیل کے ساتھ مکس کریں گے تو پہلے سال آپ دیکھیں گے کہ وہ صرف فیڈ کراتا رہا ہے یا اس کا لات اس کی فیمیل کے اوپر رکھ دیتا ہے، کراس نہیں کرے گا۔ لیکن جیسے جیسے ان کی عمر بڑھتی ہے، وہ 5 6 7 8 سال کے ہوتے ہیں، تو اس میں زیادہ تر میل جو ہے وہ مطلب ہے جو گھر کے پلے ہوتے ہیں، پھر وہ بھی جو ہے وہ بریڈ کرنے لگ پڑتے ہیں۔ اب ماشاءاللہ سے میں ابھی آپ کو دکھاؤں تو میرے پاس شاید میرے خیال آدھے جنگلی برڈز ہیں اور آدھے جو ہیں وہ سیمی ٹیم یعنی کہ گھر کے پلے ہوئے ہیں، اور ماشاءاللہ سارے کے سارے بریڈ کر رہے ہیں، سارے کراس کرتے ہیں، سب کے ایگز فرٹائل ہوتے ہیں۔ تو آپ نے بھی یہ والا جو میل لینا ہے تو پھر آپ نے اس کی ایج کنفرم کرنی ہے کہ وہ کم از کم اگر گھر کا پلا ہوا ہے تو وہ 5 6 سال اس کی ایج ہوگی تو پھر تب جا کے وہ کرے گا۔ وائلڈ کا تو میں نے آپ کو بتایا وہ 2.5 3 سال کا نر ہو تو وہ ماشاءاللہ سے اس کی پرفارمنس زبردست ہوتی ہے، وہ جو ہے بالکل اچھی بریڈ اور اس کا اچھا رزلٹ آتا ہے۔ لیکن یہ گھر کے جو پلے ہوتے ہیں ان کا رزلٹ پھر آپ کو کافی دیر کے بعد ملے گا۔ ابھی یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے جو ہے نا وہ فیڈ کرا رہا ہے فیمیل کو۔ تو یہ بہت زیادہ کمنٹس میں لوگ مجھ سے سوال پوچھتے ہیں، تو میں نے کہا چلے اس موضوع پہ میں آپ کو بتا دوں کہ ٹیم یا گھر سیمی ٹیم جو میل لگائیں گے تو پھر آپ نے اس کی ایج کلیئر کرنی ہے کہ وہ کم از کم 5 6 سال کا ہوگا تو پھر چانس ہوتے ہیں۔ اس میں بھی کئی ایسا ہوتا ہے کہ یہ گھر کے پلے ہوئے ٹیم سیمی ٹیم میل ہوتے ہیں، پھر وہ 10 سال 8 10 سال کے بھی ہو جائیں، کئی کی ایسی عادت بن جاتی ہے کہ پھر وہ کراس کرتے ہی نہیں ہیں فیمیل کے اوپر۔ لیکن زیادہ تر میل جو ہوتے ہیں پھر وہ گھر کے بھی یہ بھی ماشاءاللہ سے سیٹ ہو جاتے ہیں، لیکن بہت ٹائم لگاتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ کو ایج کا اندازہ نہیں ہے یا آپ کو پتہ ہے کہ 2 سال کا یا 3 سال کا میل ہے یہ آپ کا گھر کا، تو پھر ٹائم ضائع نہ کریں، اس میں پھر آپ کے 1 سال 2 سال آپ رکھیں گے، وہ فیمیل انڈے دے گی لیکن وہ اس میں سے بچے نہیں نکلیں گے، اس میں پھر آپ کا شوق جو ہے وہ مر جاتا ہے، پھر آپ کو کوئی انٹرسٹ نہیں رہتا بھئی یار، آپ کا دل ٹوٹ جاتا ہے کہ یہ اس نے بریڈ نہیں کی میرے پاس، بریڈ نہیں کرتا، ان میں فالٹ ہوتا ہے۔ صرف آپ یہ ان کی ایج دیکھ لیا کریں۔ اس لیے آج میں نے یہ ٹیم سیمی ٹیم کے حوالے سے یہ ویڈیو بنائی ہے تاکہ آپ لوگوں کو کچھ چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہو سکیں اس کی۔ اس کے علاوہ یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ وائٹ جاوا کا میرا ایک پیر ہے، اس کو میں نے آپ کو پہلے بتایا، پہلے بھی ایک دن ویڈیو میں دکھایا تھا کہ اس نے انڈے دیے تھے۔ آج میں نے چیک کیا تو اس میں بچے نکلنا سٹارٹ ہو گیا۔ اب صحیح اتنا واضح آپ کو یہاں سے نظر نہیں آئے گی کیونکہ اس کی ڈولی اس طرح کی ہے، اوپر سے بند ہے، اور یہ آپ کو کچھ نظر آ جائیں گے۔ 5 انڈے تھے اور ابھی 2 انڈے رہ گئے ہیں، 3 چکس ماشاءاللہ سے جو ہے نا اس کے نکل آئے ہیں۔ تو اس کی گروتھ بھی انشاءاللہ میں آپ کو ساتھ ساتھ جو ہے وہ چیک کراؤں گا کہ ان کی گروتھ بھی کیسے۔ یہ وائٹ جاوا پیر ہے میرا، یہ اس کے بچے ہیں، یہ دیکھیں ایسے ماشاءاللہ سے بیٹھے ہوئے ہیں، ڈب بھی ہیں جاوا بھی ہیں، یہ سارے سے اس طرح کھلے ماحول میں جو ہے نا وہ بریڈ کرتے ہیں۔ یہ والی فیمیل بھی ماشاءاللہ سے ابھی تیار ہے، یہ اب باکس کے اندر ہی زیادہ تر بیٹھی رہتی ہے، اور انشاءاللہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ امید ہے کہ یہ فیمیل بھی جو ہفتہ 10 دنوں میں جو ہے وہ ایگز لینگ کر دے گی۔ جب یہ آخری 1 2 دن آتے ہیں تو اس کی جول مکمل اتنی زیادہ بن جاتی ہے کہ اس میں سے جو ہے نا وہ آپ کو واضح طور پر
آپ کو انڈا نظر آتا ہے. اس کی نیچے وینٹ والی جگہ جو ہوتی ہے اتنی پھول جاتی ہے اس میں واضح طور پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنا غبار بن گیا ہے کہ وہ آپ کا جو ہے نا وہ انڈا 1-2 دن میں آ جائے گا. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو ٹیم برڈ کے حوالے سے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نئے ویڈیو نئے موضوع کے ساتھ. آپ سب دوستوں کو بہت بہت شکریہ.